Amen.
सीधी तुमको
محفل میں بیٹھ ان کی نعتیں سنا رہا ہوں، محفل میں بیٹھ ان کی نعتیں سنا رہا ہوں، محسوس ہو رہا ہے جنت کو جا رہا ہوں، محسوس ہو رہا ہے کہ جنت کو جا رہا ہوں، مقصد ہے اور میں ہمیشہ میرے خدا کو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے، میری قسمت کا میرے خدا کو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے، میری قسمت کا میرے خدا کو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے، ہجر کی تم تو تاریخ راتوں کیا تھا ہو حرم میں سویرا تو کیا بات ہے، یہ ڈرامے ڈرامے بس آتے ہجر کی تم تو تاریخ راتوں میں ہو حرم میں سویرا تو کیا قدرت سے پر لگا دے مجھے، اے خدا جس پر کی جگہ اپنی قدرت سے پر لگا دے مجھے، دن کو اڑتا پھروں دن کو اڑتا پھروں گرد گاتے کہ میں اور شب ہو مدینے بسیرا تو کیا بات ہے، دن کو اڑتا پھروں گرد گاتے کہ میں اور شب ہو مدینے بسیرا تو کیا بات ہے، تم نے حشر میں حشر میں شاپے حشر کے فیض سے کام بن جائے میرا تو کیا بات ہے، میری قسمت کا میرے خدا تو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے، اور اس سے بڑھ کر بھی کیا کوئی احساس ہے ان کی حرمت پہ کٹ جائے گردن میرے، اس سے بڑھ کر اللہ موقع دے دے
تو یہ سودا مہنگا اللہ قبول کروں گا. اس سے بڑھ کر بھی کیا لطف سے اپنے کر دے کسی روز یہ بلا شاید موجود اگر ہوتا اس کے ہاتھ اپنے کہ تمام بھائی اس سے بڑھ کر کیا لطف سے اپنے کر دے کسی روز یہ پورا ارمان میرا تو کیا بات ہے میری قسمت کا میرے خدا تو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے کہ سبز گنبد مشتاق نظروں سے ٹکٹکی باد کر لب پسلے علا کا گرد ہو اگلا مصرع تڑپا دے گا لب پسلے نکل جائے میرا تو کیا بات ہے میری قسمت کا میرے خدا تو اگر دور کر دے اندھیرا تو کیا بات ہے اور رشک میرے مقدر پہ کر میزبان بن کر مہمان ہیں ان کو سنیں گے ایمان رشک سے مقدر کرنے لگے سب فرشتے دلمان بھی کملی والے کے قدموں میں یوں جا کے میں ڈال دوں اپنا ڈیرا تو کیا بات ہے کملی والے کے قدموں میں یوں جا کے میں ڈال دوں اپنا ڈیرا تو کیا بات ہے اور آگے آپ دوست جس کو پڑھنے کے لیے میں نے پوری نا دی اگر یہ شعر ہم سب کے حق میں قبول ہو جائے ساری دنیا کی جگہ میری طرف اور یہ اکیلا شعر اے خدا اپنے محبوب پر حق کے تو خواب میں ہی زیارت کرا دے مجھے اے خدا مستحق تو نہیں ہوں اس احساس کا مستحق تو نہیں ہوں اس احساس کا فضل و
हो जाए तेरा तो क्या बात है, मेरी किस्मत का मेरे खुदा तू अगर दूर कर दे अंधेरा तो क्या बात है। और आखिर में क्या लिखते हैं शादी के रोज महशर करम हो है मेरा तो क्या बात है, आके खुद परिश्तों से कह दे वहां ये सनाता है मेरा तो क्या बात है।